سنی دعوت اسلامی کے نئے بیانات آڈیو ویڈیو امیجز اور لائیو لنکس کے لیے جوائن کریں سنی دعوت اسلامی کی واٹس اپ براڈ کاسٹ لسٹ. ہمارا نمبر ہے 9699072072. آپ اپنے کانٹیکٹ لسٹ میں ہمارا نمبر سیو کریں اور ہمیں بھیجیں اپنا نام اور اپنے شہر کا نام. اگر آپ نے ہمارا نمبر سیو نہیں کیا تو آپ اپڈیٹس نہیں پا سکیں گے. تو انتظار کیسا, واٹس اپ کریں آپ کا نام اور آپ کے شہر کا نام 9699072072 پر ابھی.